बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सैयदिना बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि हम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा एक अंसारी के जनाजा में गए। जब कब्र पर पहुँचे तो देखा कि अभी तक कब्र तैयार नहीं हुई थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए। हम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द बैठ गए। ऐसे लगता था कि हमारे सिरों पर परिंदे बैठे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में लकड़ी थी। उसके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन को कुरेदने लग गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर उठाया और 2-3 बार फरमाया, अज़ाबे कब्र से अल्लाह की पनाह मांगो। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन आदमी जब इस दुनिया के आखिरी और आखिरत के पहले मराहिल में होता है तो आसमान से सूरज की तरह के इंतहाई सफ़ेद चेहरों वाले फरिश्ते उसके पास आते हैं। उनके पास जन्नत का कफन और खुशबू होती है। वो आकर उस आदमी की आंखों के सामने बैठ जाते हैं। इतने में मौत का फरिश्ता आकर उसके सर के करीब बैठ जाता है और कहता है कि ए पाकीज़ा रूह, अल्लाह की बख्शिश और रज़ामंदी की तरफ निकल। उसकी रूह आराम से बहती हुई यूं निकल आती है जैसे मशकीज़े से पानी का कतरा निकल आता है। जन्नत के फरिश्ते उस रूह को मौत के फरिश्ते के हाथों में एक लम्हा के लिए भी नहीं रहने देते, बल्कि वो फ़ौरन उसे वसूल करके जन्नत वाले कफन और खुशबू में लपेट देते हैं। इससे रुए ज़मीन पर कस्तूरी की उम्दा तरीन खुशबू जैसी महक आती है। फरिश्ते उसे लेकर ऊपर जाते हैं और वो फरिश्तों की जिस जमात और ग्रोह के पास से गुजरते हैं वो पूछते हैं, ये पाकीज़ा रूह किसकी है? इसे दुनिया में जिन बेहतरीन नामों से पुकारा जाता था वो फरिश्ते उनमें से सबसे उम्दा नाम लेकर बताते हैं कि ये फ़ला बिन फ़ला है। यहाँ तक कि उसे पहले आसमान तक ले जाते हैं और उसके लिए दरवाज़ा खुलवाते हैं। उनके कहने पर दरवाज़ा खोल दिया जाता है। फिर हर आसमान के मुकर्रब फरिश्ते उस रूह को ऊपर वाले आसमान तक छोड़ कर आते हैं। इस तरह से उसे 7 आसमानों तक ले जाया जाता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे बंदे के नामा इमाल वाली किताब यानी अलीयीन में लिख दो और उससे ज़मीन की तरफ वापस ले जाओ, क्योंकि मैंने इसको उसी से पैदा किया है, इसीलिए मैं इसको उसी में लुटाऊंगा और फिर उसको दूसरी मर्तबा उसी से निकालूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर उसकी रूह को उसके जिस्म में लौटा दिया जाता है। उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं और उसे बिठाकर उससे पूछते हैं, तेरा रब कौन है? वो कहता है, मेरा रब अल्लाह है। वो कहते हैं, तेरा दीन क्या है? वो कहता है, मेरा दीन इस्लाम है। वो कहते हैं, ये जो आदमी तुम्हारे अंदर माबूस किया गया था वो कौन है? वो जवाब देता है, वो अल्लाह के रसूल हैं। वो कहते हैं, ये बातें तुम्हें कैसे मालूम हुई? वो कहता है, मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, उस पर ईमान लाया और मैंने उसकी तस्दीक की। इसके बाद आसमान से ऐलान करने वाला ऐलान करते हुए कहता है, मेरे बंदे ने सच कहा है, इसके लिए जन्नत का बिस्तर बिछा दो, इसे जन्नत का लिबास पहना दो और उसके लिए जन्नत की तरफ से एक दरवाज़ा खोल दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस उसकी तरफ जन्नत की हवाएं और खुशबुएं आने लगती हैं और ताहद्दे नज़र उसके लिए कब्र को फराख कर दिया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसके पास एक इंतहाई हसीन व जमील, खुशपोश और उम्दा खुशबू वाला एक आदमी आता है
اور کہتا ہے تمہیں ہر اس چیز کی بشارت ہو جو تمہیں اچھی لگے۔ یہی وہ دن ہے جس کا تیرے ساتھ وعدہ تھا۔ وہ قبر والا پوچھتا ہے تو کون ہے؟ تیرا چہرہ تو ایسا چہرہ لگتا ہے جو خیر کے ساتھ آتا ہے۔ وہ جواباً کہتا ہے میں تیرا نیک عمل ہوں۔ وہ کہتا ہے اے میرے رب قیامت قائم کر دے تاکہ میں اپنے اہل اور مال کی طرف لوٹ سکوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کافر آدمی جب اس دنیا سے رخصت ہو کر آخرت کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو آسمان سے سیاہ چہروں والے فرشتے آتے ہیں، ان کے پاس ٹاٹ ہوتے ہیں، وہ آ کر اس کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ اتنے میں موت کا فرشتہ آ کر اس کے سر کے قریب بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اے خبیث روح، اللہ کے غصے اور ناراضگی کی طرف نکل آ۔ وہ اس کے جسم میں بکھر جاتی ہے، پھر فرشتہ اسے یوں کھینچتا ہے جیسے کانٹے دار سلاخ کو تراون میں سے کھینچ کر نکالا جاتا ہے۔ جب فرشتہ اسے نکال لیتا ہے تو دوسرے فرشتے اس روح کو اس کے ہاتھ میں ایک لمحہ کے لیے بھی نہیں رہنے دیتے، بلکہ وہ فوراً اسے ٹاٹوں میں لپیٹ لیتے ہیں۔ روئے زمین پر پائی جانے والی سب سے گندی بدبو اس سے آتی ہے۔ فرشتے اس کو لے کر اوپر چلے جاتے ہیں۔ وہ فرشتوں کی جس جماعت کے پاس سے گزرتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں یہ خبیث روح کس کی ہے؟ اس آدمی کو دنیا میں جن برے ناموں سے پکارا جاتا تھا وہ ان میں سے سب سے برا اور گندا نام لے کر بتاتے ہیں کہ یہ فلاں بن فلاں ہے، یہاں تک کہ فرشتے اسے پہلے آسمان تک لے جاتے ہیں اور دروازہ کھلوانے کا کہتے ہیں، لیکن اس کے لیے آسمان کا دروازہ نہیں کھولا جاتا۔ اس کے بعد اس کی روح کو اس کے جسم میں لٹا دیا جاتا ہے اور دو فرشتے اس کے پاس پہنچ جاتے ہیں اور اسے بٹھا کر اس سے پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے میں تو نہیں جانتا۔ وہ پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے؟ وہ پھر سے کہتا ہے ہائے ہائے میں تو نہیں جانتا۔ آسمان سے اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے یہ جھوٹا ہے، اس کے لیے جہنم کا بستر بچھا دو، اس کے لیے جہنم کی طرف دروازہ کھول دو۔ بس وہاں سے اس کی طرف جہنم کی حرارت اور بدبو آنے لگتی ہے۔ اس کی قبر اس پر اس قدر تنگ کر دی جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں ایک دوسری میں گھس جاتی ہیں۔ ایک انتہائی بد شکل، بد صورت، گندے لباس والا بدبودار آدمی اس کے پاس آ کر کہتا ہے تجھے ہر اس چیز کی بشارت ہو جو تجھے بری لگتی ہے۔ یہی وہ دن ہے کہ جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ وہ پوچھتا ہے تو کون ہے؟ تیرا چہرہ تو ایسا چہرہ ہے جو شر کے ساتھ آتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں تیرا برا عمل ہوں۔ وہ قبر والا کہتا ہے اے میرے رب قیامت قائم نہ کرنا۔ ناظرین گرامی، لیکن 8 قسم کے لوگ ایسے ہیں جن سے قبر میں سوالات نہیں ہوں گے۔ ان میں سے ایک شہید ہے جو اسلام کی خاطر اپنے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہوئے شہید ہو جاتا ہے۔ نمبر 2 وہ شخص ہے جو مرض طاعون سے فوت ہو گیا ہو۔ نمبر 3 طاعون کے زمانے میں ان کے علاوہ کسی مرض سے فوت ہو جانے والا جبکہ وہ اس پر صبر اور ثواب کی امید رکھنے والا ہو۔ نمبر 4 صادقین سے بھی قبر میں سوال نہیں ہوگا۔ نمبر 5 جمعہ کے دن یا رات میں مرنے والا شخص۔ نمبر 6 اور اس طریقے سے ہر رات سورۃ ملک پڑھنے والا شخص، اور بعض حضرات نے تو اس سورت کے ساتھ سورۃ سجدہ کو بھی ملایا ہے۔ نمبر 7 اور اپنے مرض میں جو شخص قل هو اللہ احد پڑھے گا، اسی کا ورد رکھے گا، اس کو پڑھتا رہے گا، اور اگر یہ فوت ہو جائے تو اس سے بھی سوال نہیں ہوگا۔ نمبر 8 اور بعض شاعرین نے فرمایا ہے کہ ان میں انبیاء کا بھی اضافہ کیا جائے، اس لیے کہ وہ صادقین سے درجے میں بڑے ہیں، ان سے بھی قبر میں سوال نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کے بتائے ہوئے طریقوں پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔